السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں عثمان خان لے کر حاضر ہوں آپ کی خدمت میں ایک بہت ہی اہم پروگرام جس کا نام ہے فضائل رمضان۔ ناظرین، رمضان کی جب بات آتی ہے تو ہمارے چہروں پر مسکراہٹ ابھر کر آ جاتی ہے۔ کیوں نہ آئے مسکراہٹ، کیونکہ یہ مہینہ ہی ایسا ہے۔ اس مہینے میں برکتیں نازل ہوتی ہیں، رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ اس مہینے میں انسان زیادہ سے زیادہ عبادت کرتا ہے اور زیادہ سے زیادہ مغفرت حاصل کرتا ہے۔ ناظرین، اس پروگرام میں ہم رمضان کے فضائل کے تعلق سے بات کریں گے، اور ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے ایک بہت ہی معزز اور مشہور و معروف شخصیت آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہے۔ آئیے آپ کا تعارف کراتے ہیں ہمارے خصوصی مہمان سے، ایڈوکیٹ فیض سید صاحب سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فیض صاحب، بہت بہت استقبال آپ کا ہمارے اسٹوڈیو میں۔ جزاک اللہ خیر۔ تو فیض صاحب، پروگرام کا آغاز کرتے ہوئے میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، سب سے پہلے اب جب کہ ہم بات کرنے والے ہیں فضائل رمضان کے تعلق سے، تو میں جاننا چاہوں گا سب سے پہلے تو رمضان کا معنی اور مفہوم کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، اما بعد۔ رمضان کی چونکہ مہینے کے فضائل دیکھ رہے ہیں، تو رمضان کا مہینہ، اس کا کیا معنی ہوتا ہے؟ تو رمضان کے بہت سارے مختلف معنی جو ہے علماء نے لکھے ہیں، جس میں سے ایک معنی یہ ہے کہ بھوک اور پیاس کے وجہ سے جو پیٹ کی گرمی ہوتی ہے، بھوک اور پیاس کی جو شدت ہوتی ہے، اس کا ایک معنی رمضان ہے۔ دوسرا معنی وہ لکھتے ہیں رمضان کا، وہ یہ ہے کہ جلا دینا، خاک کر دینا یا مٹا دینا، اس لیے کہ رمضان ہمارے گناہوں کو ختم کر دیتا ہے۔ اس میں اللہ کو ہم راضی کرتے ہیں عبادتیں کر کے، تو یہ گناہوں کو مٹانے کا ذریعہ بنتا ہے۔ جیسے سورج کی تپش سے ریت گرم ہو جاتی ہے، تو رمضان کی تپش سے گناہ ختم ہو جاتے ہیں اور انسان اس مہینے میں نیکی کرتا ہے۔ اس کے تعلق سے علماء نے کہا یہ بھی ایک معنی ہے کہ گناہوں کو مٹانا، گناہوں کو ختم کر دینا۔ اور ایک معنی یہ بھی کہا گیا کہ اللہ کو راضی کرنا، خوش کرنا، بہت زیادہ ذکر اور اذکار کر کے۔ بہرحال، جو بھی معنی آپ اس میں سے لے، تمام معنی درست ہیں، اس لیے کہ رمضان اللہ کے ذکر کا مہینہ ہے، رمضان مغفرت کا مہینہ ہے، رمضان جو ہے گناہوں کی معافی کا مہینہ ہے، رمضان جو ہے نیکی کرنے کا مہینہ ہے، رمضان جو ہے بھوکے اور پیاسے رہنے کا مہینہ ہے۔ بہرحال، یہ معنی اور مفہوم جو ہے علماء لکھتے ہیں لفظ کا، لیکن شرعی اصطلاح میں اگر دیکھا جائے تو رمضان کا معنی وہ مہینہ ہے جس میں اللہ رب العزت نے ہم پر اپنی ایک عبادت، جس کو فرض قرار دیا، روزوں کو جو ہے رکھنا ہے۔ یہ رمضان کا ایک جو ہے شرعی اصطلاح میں ہم معنی جو ہے لے سکتے ہیں۔ یعنی رمضان کے معنی کا اوور آل مفہوم نکلتا ہے کہ عبادت کرنے کا مہینہ، اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کا مہینہ۔ یہاں پر ایک بات پوچھنا چاہوں گا میں کہ یہ جو رمضان کا مہینہ، یہ خالی امت محمدیہ کے لیے ہی ہے یا اس سے پہلے کی امت میں بھی یہ مہینہ تھا رمضان کا؟ اس کی کیا حقیقت ہے، اس بات کو ذرا واضح کریں۔ دیکھیے، اللہ رب العزت نے سورۃ توبہ میں یہ بات بیان کر فرمایا، اللہ کے نزدیک مہینوں کی گنتی 12 ہے جب سے اللہ نے زمین و آسمان کو پیدا کیا۔ تو اس سے پتہ ہی چلا کہ اللہ رب العزت نے جو مہینے ہمیں دیے وہ 12 ہی ہے۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ اب رہا معاملہ یہ جو آپ نے سوال کیا، کیا اس میں روزے وغیرہ یا ایسی عبادتیں پہلے بھی فرض تھی، یہ بہرحال ہم نہیں بتا پائیں گے، اس لیے کہ پچھلی امتوں میں روزے تو فرض تھے، یا کچھ کے لیے نہیں بھی تھے، کچھ کے لیے مختلف انداز سے روزے رکھنے تھے، کچھ کے لیے کئی دنوں کے روزے ہوتے تھے۔ یہ بتانا تو ممکن نہیں ہے بالکل بالکل، جس کو ہم کہیں گے خاص طور سے کہ ہاں ایسا ہی تھا۔ تو وہ جیسے کون سی، کس امت کے لیے؟ جیسے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی اگر امت کو ہم لے لیں، بنی اسرائیل کو، تو بنی اسرائیل پہ روزے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث فرمایا، سب سے بہترین روزے داؤد علیہ السلام کے روزے تھے، وہ ایک دن روزہ رکھتے اور ایک دن افطار کرتے، مطلب ایک دن رکھتے اور ایک دن نہیں رکھتے۔ تو اسے پتا چلا داؤد علیہ السلام روزہ رکھتے تھے، دن روزہ رکھتے اور ایک دن افطار کرتے، مطلب 24 گھنٹے کا روزہ۔ مطلب یہ کہ ایک دن وہ روزہ رکھتے اور دوسرے دن پھر روزہ نہیں رکھتے، مانا افطار مطلب کھانا کھاتے۔ تو یہ سب سے بہترین روزے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ موسیٰ علیہ السلام نے روزے رکھے، بنی اسرائیل کے تعلق سے آتا ہے کہ وہ لوگ روزہ رکھتے تھے، اور نہ صرف اسلام میں بلکہ جتنے مذاہب دنیا میں پائے جاتے ہیں، سب میں کچھ نہ کچھ روزے کا تصور ہے،
हूबहू आज जैसा हम रखते वैसे, लेकिन कुछ ना कुछ तसव्वुर है। और ये बात भी बिल्कुल अपनी जगह जो है तय है कि अहकाम बदलते रहे, तो रोज़ा तो था तब भी, लेकिन किस अंदाज से कैसे शुरू होता था, क्या माने थे हम नहीं जानते। खुद इब्तदाई दौर में रोज़े के ताल्लुक से ही बात बिल्कुल मारूफ थी कि जब कोई इंसान रोज़ा खोलता, मतलब रमज़ान का महीना आता और सहाबा रोज़ा रखते, तो इफ्तार के वक्त ही खाना खाना होता है, फिर दूसरे दिन खाना था, फिर बाद में आए कि नहीं रात के आखिर हिस्से तक खाना खाया जा सकता है। तो बहरहाल अहकाम बदलते रहेंगे, लेकिन रोज़े का तस्वूर ये इबादत पिछली उम्मतों में भी थी, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस ताल्लुक़ से कुरान के अंदर बयान किया और फरमाया सूरह बकरा में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुम सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, रोज़े तुम पर फ़र्ज़ किए गए उसी तरह जिस तरह से पिछली उम्मतों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम अल्लाह का तक़वा अख्तियार कर सको। कुरान की आयत वाज़े कर रही है कि हमसे पिछली उम्मतों पर भी रोज़ा फ़र्ज़ था, मकसद यह है कि अल्लाह का तक़वा पासोलियास डर इंसान जो अख्तियार करे। हमसे जो पिछली उम्मतों पर रोज़े फ़र्ज़ थे, जैसा कि आपने बताया सबसे बेहतरीन रोज़ा दाऊद अलैहिस्सलाम का रोज़ा था, तो उनकी कैफियत क्या थी? जिस तरह आज हमारे हम लोग रोज़ा रखते हैं, वो इसी तरह रोज़ा रखते थे, या उनकी जो रोज़ा रखने की टाइम ड्यूरेशन ज़्यादा होती थी, कैसा था उनका? देखिए, चूँकि अहकाम बदलते रहे, जो हमारा रोज़ा है वो ये है कि इंसान सुबह जो है सूरज निकलने से पहले से लेकर गुरूब होने तक ना खाएंगा ना पिएंगा, और ना ही जो है अपनी ख्वाहिशात को पूरी करेगा बीवी के साथ। ये चीज़ से मनाई की गई है, और रोज़ा माना ही होता है रुकने का नाम है। रोज़ा कहते हैं रुक जाना खाने पीने या बात करने से, ये लुगत का माना है। शरह इस्तेलाह में रोज़े का माना है सुबह से लेकर शाम तक, मतलब सूरज निकलने के पहले से लेकर सूरज डूबने तक इंसान खाने पीने और अपनी शहवत से जो रुका रहे, और इसी तरह बुरे काम जिनसे शरीयत ने रोका उससे रुका रहे। लेकिन क्या अहकाम इसी तरह होंगे पिछली उम्मतों में, ये हम नहीं कह सकते, क्योंकि खुद हम जानते हैं कि इब्तदाई दौर में जो सहाबा रोज़ा रखते थे, तो तरीक़ा ये था कि इफ्तार में जो करना है वो कर लेते, उसका फिर दूसरे दिन ही खाना जो है इफ्तार करते। लेकिन उसके बाद तब्दीली की गई, कहा गया कि सुबह होने से पहले तक इंसान जो है खा सकता है, ठीक। तो लिहाजा अहकाम कैसे रहे होंगे वो हम नहीं जानते, लेकिन रोज़ा था ये बहरहाल बात पता चलती है, लेकिन किस अंदाज से वल्लाह वालम, ये अल्लाह बेहतर जानता है। ये रोज़े उनके लिए रमज़ान के महीने में ही थे, इस ताल्लुक से भी कोई तफसीलात नहीं मिलती, क्या वो रोज़े रमज़ान में ही रखते, क्या रोज़े उन पर वैसे ही फ़र्ज थे जैसा हम पर फ़र्ज थे, मतलब एक महीने के पूरे जिसकी शुरुआत और ख़ात्मा, ये बहरहाल हम नहीं जानते, लेकिन थे जैसा अल्लाह ने कहा कि रोज़े तुम पर फ़र्ज़ किए गए जिस तरह से पिछली उम्मतों पर किए गए थे, मतलब उन पर भी फ़र्ज़ थे, लेकिन अहकाम किस तरह से थे इसकी तफसीलात चूँकि नहीं मिलती, लिहाजा हम कहेंगे अल्लाह बेहतर जानता है इसकी तफसीलात क्या थी, लेकिन रोज़ा फ़र्ज़ था ये बात तय है अपनी जगह। उम्मते मोहम्मदिया पर रोज़े कब फ़र्ज़ किए गए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बारे में क्या बताएं? देखिए, उम्मते मोहम्मदिया पर जो रोज़े फ़र्ज़ किए गए, ये बात अपनी जगह तय है कि नमाज के आने के बाद रोज़े का भी हुक्म आया, और हम जानते हैं कि नमाज का हुक्म जो है हिजरत से कुछ माह कबल हमें जो है फ़र्ज़ किया गया, कुछ ने कहा कि हिजरत से 12 महीने, 14 महीने, 16 महीने, बहरहाल जो भी रहा हो, ये मेराज हुई और उसके बाद नमाज जो है फ़र्ज़ हुई। रोज़े के ताल्लुक से यह आता है कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पहुँचे, उसके बाद रोज़े रखने का बहरहाल हुक्म दिया गया। इसके ताल्लुक से इख्तलाफ है कि कौन से सन जिसको हिजरी कहेंगे कि कब से शुरू हुए, लेकिन बहरहाल नमाज के बाद रोज़े का हुक्म आया, ये बात अपनी जगह बहरहाल तय है। तारीख में कोई डेट वगैरह ऐसी फिक्स मुमकिन नहीं है, उसमें इख्तलाफ है कि किसी ने कहा कि इतने हिजरी से, किसी ने कहा 2 से, किसी ने कहा नहीं इसके बाद, लेकिन नमाज के बाद आया, इस ताल्लुक से सब लोग वो है कि नमाज आई और नमाज के बाद रोज़े का नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में पहुंचे और उसके बाद मदीने में जाने के बाद बहरहाल ये हुक्म आया जी। अब सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है, रमज़ान का महीना आ रहा है, तो इंसान को उससे पहले क्या तैयारियाँ करनी चाहिए? रमज़ान आ गया और हमने रोज़े रख लिए बस यूं ही, या रमज़ान के आने से पहले का महीना शाबान का महीना है, उस महीने में हमको रमज़ान की तैयारी कर लेनी चाहिए ताकि हम रोज़े रख सकें, तो इस ताल्लुक से क्या मिलता है हमें कुरान और हदीस में? देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये कि किसी भी चीज़ के ताल्लुक से दुनियावी मामला ले लें, हम कोई चीज़ करने से पहले उसकी तैयारी करते हैं, ठीक है। मिसाल के तौर पर एक इंसान एग्ज़ाम देना, इम्तिहान देना, तो उससे पहले कुछ ना कुछ तैयारी होती है। इसी तरह जो है कोई भी काम की शुरुआत करना है तो उससे पहले उसकी एक तैयारी वो शुरू कर देता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस के अंदर आता है कि रमज़ान का महीने की जब आमद हुई, अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया कि देखो तुम पर एक महीना आने वाला है, ठीक।
حدیث کے الفاظ اس چیز کی طرف وضاحت کر رہے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آنے سے پہلے صحابہ کرے آنے والا ہے جی، جس میں ایک رات آنے والی ہے جو قدر اور منزلت اہمیت کے اعتبار سے ہزار مہینوں سے افضل ہے، شب قدر کے تعلق سے بات ہو رہی ہے۔ تو اس روایت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو پہلے سے متنبہ کر رہے ہیں، اشارہ کر رہے ہیں، تیار کر رہے ہیں کہ ایک مہینہ آنے والا ہے، اس میں ایک رات آنے والی ہے، مطلب جس کو ہم کہیں گے گیٹ ریڈی اینڈ پریپیئرڈ، تیار ہو جاؤ ایک مہینے کے لیے جو آنے والا ہے، اور اس میں ایک رات آنے والی ہے جو قدر منزلت اہمیت کے اعتبار سے ہزار مہینوں سے افضل ہے۔ تو گویا یہ اشارہ اس حدیث کے اندر کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود پہلے سے تیاری کر رہے ہیں، نہ صرف تیاری کر رہے ہیں، صحابہ کو بتا رہے ہیں کہ دیکھو ایک مہینہ آنے والا ہے۔ اسے پتا چلا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود اس کی تیاری کرتے تھے۔ مائی عائشہ فرماتی ہے رضی اللہ عنہا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آنے سے پہلے کمر بستہ ہو جاتے، کمر بستہ ہو جاتے مطلب اپنے آپ کو تیار کر لیتے، ٹھیک ہے، اپنے آپ کو فٹ کر لیتے، اپنے آپ کو ریڈی کر لیتے کہ ایک مہینہ آنے والا ہے، اس کے لیے عبادت کرنا ہے۔ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ایک بات آتی ہے کہ آپ رمضان سے پہلے نصف شعبان، آدھے شعبان تک عموماً روزے رکھا کرتے تھے۔ تو اس سے ایک اشارہ یہ بھی ہم کو مل سکتا ہے کہ رمضان میں اگر ہم اچانک روزے رکھنا شروع کریں گے تو ہو سکتا ہے ہماری صحت خراب ہو جائے، اچانک کبھی ہو سکتا ہے۔ تو ایک تیاری کا اشارہ، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کی ہی تیاری کر رہے تھے، بلکہ شعبان میں روزے خود ایک عبادت ہے، لیکن اگر کوئی انسان ایسا کرے کہ شعبان کے نصف سے پہلے کچھ روزے رکھ لے تاکہ ایک جسم کو عادت ہو جائے، ذہن تیار ہو جائے کہ رمضان کا مہینہ آنے والا ہے، پھر کچھ روزے رکھنے سے جو باڈیلی چینجز آتے ہیں، کھانے میں تبدیلی آتی ہے، صبح جلدی اٹھنا پڑتا ہے، تیاری کی عادت کرنا پڑتا ہے، اس لیے کہ عموماً ہمارے پاس جو کلچر ہے رات میں دیر تک جاگنے کا ہے، صبح دیر تک سونے کا ہے، رمضان پورا اس معاملے کو بدل دیتا ہے، جلدی سونا ہے تاکہ صبح جلدی اٹھنا ہے، پھر جاب وغیرہ بھی ہے۔ تو لہٰذا اگر پہلے سے ہم کچھ شعبان میں روزے رکھنا شروع کر دیں تو یہ قسم کی جس کو کہیں گے ایک مینٹل اینڈ فزیکل پریپریشن، ذہنی اور جسمانی تیاری انسان پہلے سے کر لیں گا۔ لیکن اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ یہ ضروری ہے، کوئی انسان کسی وجہ سے یہ نہ بھی کر سکے، رمضان آ جائے بس اسی رات سحر کر کے روزے شروع کر دے، اس میں بھی کوئی قباحت برائی نہیں ہے۔ لیکن جیسے ہم دنیاوی بہت ساری چیزوں کی تیاری پہلے سے کرتے ہیں تو کیوں نہ رمضان کے لیے بھی پہلے سے اگر ہم شروع ہو جائیں، کچھ قسم کی تیاری شروع کر دیں، کچھ روزے رکھنا شروع کر دیں۔ اور ایک چیز میں یہ بھی شامل ہم کر سکتے ہیں کہ شعبان میں ہم قضا روزے اپنے پورے کر لیں جو اگر ہمارے رمضان میں چھوٹے ہو، جیسے اگر کوئی مرد ہے سفر کی وجہ سے چھوٹ گیا ہو، بیماری کی وجہ سے چھوٹ گیا ہو، کوئی خاتون ہے اس کے روزے بھی سفر کی وجہ سے چھوٹ گئے ہو، ٹریولنگ کی وجہ سے، بیماری کی وجہ سے، ہیلتھ ایشوز کی وجہ سے چھوٹ گئے ہو، رضاعت بچے کو دودھ پلانے کی وجہ سے چھوٹ گئے ہو، حمل پریگنینسی کی وجہ سے چھوٹ گئے ہو، حیض کی وجہ سے چھوٹ گئے ہو، یا پوسٹ پارٹم بلیڈنگ جس کو کہیں گے نفاس کی وجہ سے جو اولاد کی پیدائش کے بعد خون آتا ہے، تو یہ روزے اگر چھوٹ گئے ہو تو شعبان سب سے بہترین مہینہ ہے۔ اور مائی عائشہ رضی اللہ عنہا کی ایک روایت ہے، وہ فرماتی ہے ہم لوگوں کے روزے رمضان میں چھوٹ جاتے، مطلب خاتون ہونے کی وجہ سے ان کے جو ایام تھے روزے چھوٹ جاتے، ہم لوگ ان روزوں کو پورا نہیں کر پاتی شعبان تک۔ تو مائی عائشہ رضی اللہ عنہا کے اس قول سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ اس زمانے میں خواتین یہ ہوتا کہ روزے چھوٹ جاتے لیکن کسی وجہ سے بھول جاتی، نہیں رکھ پاتی، شعبان آتے ہی وہ خزاں روزوں کو فوراً کمپلیٹ کر لیتی۔ تو ایک طرح سے یا تو نفل روزے رکھ کے پریپیئر کر سکتے ہم، یا تو خزاں روزے جو باقی ہے وہ بھی رکھ سکتے ہم۔ تو ایک طرح سے میں جو کہنا چاہ رہا تھا وہ یہ ہے کہ ایک مینٹل پریپریشن ہو جاتی ہے، ہم پہلے سے تیار ہو جاتے ہیں اس چیز کے لیے۔ رمضان کے روزوں کی تو ہم بات کر رہے ہیں فیض بھائی، لیکن میں چاہوں گا کہ اس سے پہلے شعبان کا مہینہ آتا ہے، تو کیا اس شعبان کے مہینے میں بھی کچھ روزے فرض ہیں یا نفل روزے ہیں، یا شعبان کے مہینے سے پہلے بھی کچھ روزے ہیں؟ اس طرح کے کچھ روزے کے تعلق سے ملتا ہے قرآن و حدیث میں؟ دیکھیے رمضان کے علاوہ بہت سارے روزے ہیں جس میں سے کچھ موقعہ ہے اور کچھ سنت ہے، اور نفل کا تو کوئی معاملہ ہی نہیں، انسان جب چاہے رکھے۔ جیسے کہ اگر رمضان کے علاوہ اگر موقعہ روزے دیکھیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ رکھتے، ان میں سے ہفتے واری دو روزے ہوتے، جو ایک پیر کے دن منڈے کا ہوتا اور ایک جمعرات کے دن تھرسڈے کا ہوتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یہ دو دن ایسے ہیں جن میں اعمال اللہ کے پاس جاتے، ویکلی اعمال مطلب دو بار جاتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ جب میرے نام اعمال اللہ کے پاس جائے میں روزے کی حالت میں رہوں۔ جیسا ڈیلی کا جو آڈٹ جس کو ہم عام زبان میں کہیں گے، ہماری رپورٹ جو اللہ کے پاس جاتی ہے، حالانکہ اللہ کو سب پتا ہے پھر بھی وہ جاتی ہے فجر اور عصر میں۔ اسی طرح اگر ویکلی دیکھا جائے
تو وہ جاتی ہے منڈے اور تھرسڈے جس کو کہیں گے پیر اور جمعرات کے دن، تو یہ موقعدہ ہے۔ اس کے علاوہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایام 20 کے روزے رکھتے، ایام 20 مطلب چاند کے اعتبار سے 13, 14 اور 15 تاریخ کے روزے آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکھتے، یہ بھی موقعدہ ہے۔ اس کے علاوہ اگر کچھ روزے جو ہم دیکھیں سنت سے ثابت ہے، اس میں وہ روزہ ہے جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیا یوم عرفہ کا روزہ رکھنا، ٹھیک ہے، نو ذوالحجہ کا، یہ بھی سنت ہے۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 کا روزہ رکھا، ٹھیک ہے، اور کہا یہودیوں کے مخالفت میں انشاءاللہ میں 9 کا بھی روزہ رکھوں گا، ٹھیک ہے، 9 اور 10 کا روزہ رکھوں گا۔ تو یہ دو روزے جو محرم میں آتے ہیں، یہ دو روزے بھی جو ہے سنت ہیں، اس کو بھی بہرحال ہم رکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے روزے شعبان کے مہینے میں رکھتے آتا ہے۔ اسی طرح ایک روایت میں مائی عائشہ فرماتی ہے رضی اللہ عنہا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نصف شعبان تک روزے رکھتے اور ایسا رکھتے شعبان شروع ہوتے ہی کہ لگتا ہے کہ اب ختم ہی نہیں ہونے والے روزے، مطلب کنٹینیو کریں گے 15 تک، اور 15 کے بعد ایسا رک جاتے کہ لگتا ہے کہ اب کبھی نہیں رکھیں گے، مطلب پھر نہیں رکھتے اور پھر سیدھا رمضان کے رکھتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل کیوں رہا ایسا کہ 15 شروع کے 15 روزے، 15 دن کے روزے رکھے، پھر بعد کے 15 دن کے روزے نہیں رکھے، پھر اس کے بعد رمضان شروع ہو گیا؟ بلکہ ایک روایت میں تو یہ بھی آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے بھی روزے رکھتے تھے پورے روزے، لیکن صحابہ چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کرتے کنٹینیوسلی، جی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عمل ایک وقت میں تھوڑا سا چھوڑ دیا کہ ایسا نہ ہو کہ پورے شعبان کے کوئی روزے رکھ لے اور جسمانی کمزوری آ جائے اور رمضان آنے کے بعد اس میں کچھ نہ کچھ کمزوری آئے۔ تو 15 تک رکھا، پھر آپ نے چھوڑ دیا تاکہ صحابہ دیکھ لے کہ پھر ضرورت نہیں ہے، تاکہ پھر رمضان کے لیے تم جو ہے اپنے آپ کو تیار کر لو۔ تو یہ وہ 9 روزے ہیں جو موقعدہ ہے، سنت ہے، اور نفل کا تو بہرحال کوئی معاملہ ہی نہیں ہے۔ بلکہ ایک روایت میں آپ نے فرمایا سب سے افضل روزہ رمضان کے بعد کو ہے شہر اللہ المحرم، وہ ہے اللہ کے مہینے محرم کا۔ تو بہرحال یہ وہ روزے تھے جو ہم فرض روزوں کے علاوہ بھی رکھ سکتے ہیں، اور ایک طرح سے اگر ہم شعبان میں اگر سال بھر یہ روزے ویسے تو رکھنا چاہیے، پیر اور جمعرات کا روزہ ایام 20 کے ہے، اسی طرح ذوالحجہ کا جو 9 تاریخ کا ہے، اس کے علاوہ جو ہے محرم کے دو روزے 9 اور 10 یا 10 اور 11 کے، اگر کوئی 9 10 کا نہ رکھ پائے تو، لیکن انسان کوشش کرے بہرحال کہ رمضان سے پہلے کچھ روزے رکھے تاکہ عادت ہو جائے، اور کچھ نہ ہو تو کم از کم قضا اپنے پورے کر لے، اور یہ بھی نہ ہو سکے بہرحال مطلب قضا بھی نہیں ہے اس کے روزے چونکہ اس نے پچھلے رمضان ماشاء اللہ پورے رکھا تھا، تو پھر رمضان کے لیے بہرحال وہ اپنی تیاری کر لے تاکہ ایٹ لیسٹ رمضان میں کوئی روزہ نہ جائے، کچھ نہ کچھ پریپریشن اس کی ہو جائے۔ فیض بھائی، یہ تو ہو گئی روزہ رکھنے کی تیاری کے تعلق سے، اور کیا کیا تیاریاں ہو سکتی ہیں کہ رمضان شروع کرنے سے پہلے کہ آدمی اور کچھ نکات ہو سکتے ہیں، پوائنٹس ہو سکتے ہیں جو جس کے تعلق سے آدمی پہلے سے پریپیئر ہو جائے تاکہ رمضان میں روزے رکھنے میں اس پہ تکلیف نہ ہو؟ دیکھیے، ایک چیز تو یہ ہے کہ رمضان سے پہلے کچھ روزے میں نے جیسا بتایا یا قضا روزے کم از کم وہ کریں، اور ہر عمل سے پہلے کچھ تیاری ہوتی ہے، تو رمضان سے پہلے بھی کچھ تیاریاں جنرلی ہونا ہی چاہیے۔ میں ایک مثال دیتا ہوں، ایک انسان نئے گھر میں شفٹ ہونا چاہتا ہے، حالانکہ وہ جس دن چابی مل جائے اسی دن شفٹ ہو سکتا ہے، لیکن وہ مینٹلی اور ہر طرح سے اپنے آپ کو پریپیئر کر لیتا ہے، نہیں ہم جب گھر نیا لیں گے تو اس سے پہلے چیزیں ریڈی ہو، سامان لا لے، وہاں کیا لگنے والا لا لے، کیا کمی ہوں گی لا لے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح رمضان کی تیاری تو بڑی اہم ہے، اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود صحابہ کو جمع کر کے بولا کرتے کہ رمضان کا مہینہ آنے والا ہے، اس میں ایک رات آنے والی ہے، اور اس سے جو محروم رہا وہ تمام خیر سے محروم رہا۔ تو گویا ایک طرح سے یہ پریپریشن تو تھا جو صحابہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مینٹلی ریڈی کر رہے تھے کہ ایک رمضان کا ایک مہینہ آنے والا ہے، تیار ہو جاؤ۔ تو ہمیں ایک تو روزوں سے تیاری کرنا ہے، دوسری تیاری میں جو چیز شامل ہو سکتی ہے وہ یہ ہے صحت کا خاص خیال رکھیں رمضان سے پہلے، تاکہ رمضان کا مہینہ جب شروع ہو تو کوئی مسئلہ نہ ہو۔ ورنہ بہت ساری بار لوگ کیا کرتے ہیں، رمضان سے پہلے بہت بے احتیاطی کرتے ہیں، صحت کا خیال نہیں رکھتے، یا رمضان کی ابتدا میں صحت کا خیال نہیں رکھتے، نتیجتاً رمضان کے بیچ یا آخر میں بیمار پڑ جاتے ہیں۔ تو کوشش یہ کریں کہ اپنے صحت کا خاص خیال رکھیں، خاص طور سے ایسے لوگ جن لوگوں کو ڈائبٹیز ہے لیکن سرٹن لیول میں ہے کہ روزے رکھ سکتے ہیں، یہ ایسا مسئلہ ہے کہ ڈاکٹر سے اس میں ان کو کنسرن کرنا پڑے گا کہ ان کی صحت کتنا ساتھ دیتی۔ اس کے علاوہ جو ہے بلڈ پریشر ہے، بہت سارے لوگوں کو ہوتا ہے، تو ان کو میڈیسن کا جو معمول ہے، جو ریگولیرٹی ہے، اس کو کچھ نہ کچھ اگر رمضان کے پہلے دن سے چینج کریں گے تو ہو سکتا ہے، ڈر ہے، اللہ نہ کرے ڈر ہے لیکن ان کی گڑبڑ ہو، لیکن اگر وہ پہلے سے اپنے آپ کو ریڈی کرتے ہیں اور میڈیسن کا معمول چینج کر لیتے ہیں، یہ بھی ان کے لیے بہت خیر کا باعث ہے۔ اسی طرح اور بھی ایسی بیماریاں جن میں کنٹینیوسلی میڈیسن یا میڈیکیشن کی ضرورت ہوتی ہے، انسان کو کنٹینیوسلی دوا کھانا پڑتا ہے، تو اگر رمضان آنے والا ہے
پہلے سے پریپئر کر لے، میڈیکل چیک اپ کرا لے، ڈاکٹر کے پاس چلے جائے، صحت کو بتا دے، اس سے کیا ہوں گا کہ رمضان میں جو خدشہ، جو پروبیبلٹی بولیں گے، جس کو بولیں گے جو ڈر ہے کہ بیماری اچانک ایک دن سے شروع ہو گیا اور پورا چینجز ہو رہا ہے، پھر رمضان میں 5-10 روزوں کے بعد ایشوز اور پرابلم شروع ہو جائے، اس سے پہلے میڈیسن کا ٹائم ٹیبل کو چینج کر لے، ڈاکٹر سے کنسرن کر لے، کچھ بیماری ہے تو اس کا علاج فوراً کرا لے، کوئی زخم وغیرہ ہے یا کوئی آپریشن کی ضرورت ہے تو ایسا کرے کہ رمضان سے پہلے ہو جائے تاکہ فٹ ہو جائے رمضان میں اور پھر روزے ضائع نہ ہوں۔ تو بہرحال بہت ساری چیزیں ہیں۔ اسی طرح اگر پریگننٹ لیڈی ہے، کوئی عورت ہے، ڈاکٹر سے کنسرن کرے کیا وہ روزے رکھ سکتی ہے، اس لیے کہ پریگننسی میں روزے چھوڑنا کوئی ہمیشہ ضروری نہیں ہے، یہ وقت، زمین، زمانہ اور ایک خاتون کی صحت پر ڈیپینڈ ہے، یاد رکھیے۔ بہت سارے لوگوں کو اور قوموں کو دیکھا گیا رمضان میں روزے نہیں چھوڑتے ہو پریگننسی میں بھی، لیکن یہ ڈیپینڈ ہے۔ تو میں کہہ رہا ہوں ایسی خواتین ڈاکٹر سے کنسرن کر لے ایک بار، تاکہ رمضان میں ٹائم ٹیبل کیسا ہوں گا، کھانے کا انٹیک کیسا ہوں گا، اس سے بچے کے صحت پہ کیا فرق پڑ سکتا ہے، چونکہ لیکوڈ کا کنزیوم کرنا کنٹینیوسلی ضروری بھی ہوتا ہے، یہ ڈیپینڈ ہے، تو وہ بات کر لیں۔ سیم ہو سکتا ہے ایشو کوئی عورت جو بچے کو دودھ پلاتی ہو رضاعت، اس کی جو فاسٹرنگ چل رہی ہو، دیکھیے یہ عورت بھی چاہے تو روزے رکھ سکتی ہے، چاہے تو چھوڑ بھی سکتی ہے، ڈیپینڈ ہے اس پہ، یہ تو بچے کا حق نہ مانا جائے دودھ، تو ڈاکٹر سے کنسرن کر لے یا کچھ ایسا کر لے کہ سحری میں وہ کیا کرے، کوئی نیوٹریشن یا ڈائٹیشن سے وہ کچھ ایک ٹائم ٹیبل بنا لے۔ تو بہت سارے ایسے کام ہیں جو صحت کے معاملے میں ہمیں کرنا چاہیے، لوگ اس میں گڑبڑ کرتے ہیں، غفلت برتتے ہیں، نتیجتاً ڈاکٹر سے کنسرن نہیں کرتے ہیں، رمضان آ جاتا ہے، 2-4 روزے رکھ لیتے ہیں، 8-10 روزے ہو جاتے ہیں، پھر جو ہے ڈسکو بولنگ صحت ڈیٹوریٹ گرتے جاتی ہے، گھٹتے جاتی ہے، اور رمضان کے آخر عشر آنے تک کیا ہوتا ہے، پھر روزے چھوڑنا پڑتے ہیں، ضائع کرنا پڑتے ہیں۔ تو کیوں نہ صحت کا پریپریشن کر لیں، کہ جیسا کہ ہم روزے کی تیاری کر رہے ہیں، جسمانی ہیلتھ کا بھی پریپریشن کر لے، خاص طور سے وہ لوگ جو پیشنٹ ہیں، مریض ہیں، کرونک ڈسیزز ہیں جو کنٹینیوسلی چل رہے ہیں یا پھر آپریشنس ہونے والے ہیں، کوشش کرے کہ رمضان کے روزے خزانہ ہو، ضائع نہ ہو۔ دیکھیے یہ ایک بہت زرین موقع اللہ جو دے رہا ہے، بلا کسی عذر کی اگر انسان ایک روزہ بھی چھوڑ دینا تو اس کی خزا زندگی بھر بھی کرے تو نہیں ہو سکتی، تو چونکہ ایک افضل عبادت، تو لہٰذا کوشش کرے۔ جیسے ہم دیگر کاموں کو، گورنمنٹ آفس میں ٹائم مل گیا، یہ 3 دن میں جانا ہے، کسی بھی لحاظ سے ہر چیز کو مینٹین کرتے ہیں، ٹائم ٹیبل سیٹ کرتے ہیں، رمضان آ رہا ہے، روزے آ رہے ہیں، ہیلتھ ایشو ہے، پہلے سے تیاری کر لیتا ہے کہ رمضان سے پہلے الحمدللہ ہیلتھ کا کوئی ایشو نہ ہو، کم از کم ہمارے روزوں میں کوئی آڑ نہ بنے، یہ ساری چیزیں۔ یہ تو صحت کی پریپریشن ہو گئی، ہمارے روزوں کی پریپریشن، جی اور کیا تیاریاں ہو سکتی ہے رمضان کے آنے سے پہلے؟ جی آدمی اپنے گھروں کو سجائے، جی یا اس طرح کی کوئی چیزیں کر سکتے ہیں رمضان کے آنے سے پہلے؟ دیکھیے آپ نے جو بات کہی کہ آدمی گھر سجائے، تو میں تو یہ کہتا ہوں اس معاملے میں، ہمارے پاس جو رمضان کی عموماً تیاری ہوتی ہے وہ صرف اور صرف یہی ہے جو آپ نے کہا، ایک گھر سجائے جاتے ہیں، رمضان آ رہا ہے، وہی جیسا کہ آج ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے، رمضان آنے سے پہلے لوگ گھروں کی سجاوٹ کرتے، کلر وغیرہ جو بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کیونکہ رمضان آ رہا ہے اور شیطان کو قید ہونا ہے، تو قید ہونے سے پہلے وہ کچھ کام دے کے چلے جاتے ہیں امت کو، جن میں سے یہ بھی ایک چیز ہے، رمضان عبادت کا مہینہ ہے اور ہم کو گھر کو کلر دینا سوچتا ہے، عید کے لیے گھر کو کلر دینے سے کوئی فضیلت یا کوئی ثواب نہیں ملے گا، لیکن رمضان میں کلر کا کام نکال کے جو اٹھا پٹک ہوتی ہے اور روزہ جو ضائع ہوتا ہے اور گھر کے بچے اور بڑے جو خاموخواہ کے انوالو ہو جاتے ہیں، بڑی امیزنگ سچویشن ہے۔ گھر کو سجانا سنوارنا، گھر کو کلرنگ کرنا، نئے پردے لگانا، بلکہ رمضان آتے ہی ایسا لگتا ہے کہ ایک فیسٹیول آ چکا ہے شاپنگ کا، کہ ہر قسم سے شاپنگ کی تیاری کی جا رہی ہے۔ دیکھیے اب رمضان آ رہا ہے، تیاری ہونا چاہیے تخوے کی، تیاری ہونا چاہیے عبادت کی، تیاری ہونا چاہیے روزے کی، تیاری ہونا چاہیے زکوٰۃ، چونکہ عموماً لوگ رمضان میں زکوٰۃ دینے کی تیاری ہونا چاہیے، کیسے شب قدر کو حاصل کروں، اس کا ثواب نہ ضائع کروں، تیاری ہونا چاہیے کہ عبادت کیسے رکھوں، تیاری ہونا چاہیے کہ روزے میں کم سے کم کام ہو، پہلے ہی میں کچھ کام کو ایڈجسٹ اور نپٹا لوں، یہ سارا ہونا چاہیے۔ یہ تیاری چھوڑ کے ہماری تیاری جو ایکچوئل ہوتی کیا ہے، گھر کو کلر کون سا ہوں گا، خواتین عورتیں ہماری سوچ رہی ہے پردے کون سے آئیں گے، چونکہ پچھلے سال رمضان میں چینج ہوئے، اب 1 ایئر ہو چکا ہے، پردے چینج ہونا چاہیے، لہٰذا آپ ایکسٹرا ارن کرو، رمضان میں بھی زیادہ کام کرو عبادت چھوڑ کر، اس لیے کہ پردے چینج کرنا ہے۔ اسی طرح تیاری ہوتی ہے کہ رمضان کے اندر کپڑے کون سے لیے جائیں گے، اور خاص طور سے آخری عشرہ تو یہ کپڑوں میں چلا جاتا ہے کہ 21st کی نائٹ نکل کے چوائس کر کے آئیں گے، 2-4 دکانیں گھومیں گے، 22nd کو پھر ایک بار راؤنڈ ہوں گا بازار میں،
اچھا شاپنگ کے لیے پھر کپڑوں کے کلر جو رات میں ڈریس پہننا ہے تو رات میں خریدنا، لائٹ میں کیسے دکھتے تو چونکہ ویسے دکھیں گے، دن میں ڈریس پہننا ہے تو وہ دن میں جا کے خریدنا، ڈے لائٹ کے اندر کیسے دکھیں گے، یہ پریپریشن کب ہو رہی؟ رمضان میں، ٹھیک ہے. اور اللہ رحم کرے، حالت یہ نظر آتی ہے کہ رمضان میں شیاطین قید ہو جاتے ہیں اور خواتین پوری چھوٹ جاتی ہیں. مطلب بازاروں کو آپ دیکھیے، شیطان تو بند ہے حدیث میں آ گیا، بازار لیکن عورتوں سے بھرے ہوئے ہیں. میں نہیں کہہ رہا ہوں مرد نہیں جاتے، ایک لیکن بات کہنے کے لیے، مثال دینے کے لیے میں کہہ رہا ہوں، مطلب عورتیں بھری ہوئی ہیں پورے بازار کے اندر. مطلب رمضان کے مہینے کو عبادت سے زیادہ شاپنگ کا سیزن ہم نے بنا دیا، شاپنگ کی تیاری کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. اور خاص طور سے آخری عشرے کی راتوں کو تو لوگ خریداری میں ضائع کرتے ہیں. اگر آپ گلف میں ہیں تو ماشاءاللہ، پھر تو رات بھر جاگنا آپ کا کلچر اور کسٹم ہے، عبادت میں نہیں کریں گے. لیکن ہم اب رات رات گھوم کے مختلف مالز میں، مختلف بازار میں جا کر ہم چوائس کریں گے کیا کرنا ہے، یا اگر انڈیا واپس آ رہے ہیں یا اپنے ملک واپس جا رہے ہیں تو کیا لے جانا ہے، اس کی تیاریاں چل رہی ہیں. اسی طرح رمضان آ رہا ہے تو تقوی کے کیا کام کرے، صحت کا کیسے خیال رکھے، وہ سب چھوڑ کر تیاری یہ ہو رہی ہے کہ ہر دن کوئی نئی عبادت، دعائیں ہم کیا کریں، ذکر و اذکار کیا کریں، اس میں اضافہ کیسے کریں، وہ سوچ چھوڑ کر خواتین ہمارے پاس عموماً کیا سوچتی ہیں کہ ہر دن کیا کھانا بنے گا. بہت اہم ایشو ہے. فون پہ ڈسکشن یہ نہیں ہو رہے کہ ذکر کیا اضافہ ہو رہا ہے، عبادت کیا ہو رہی ہے، فون پہ ڈسکشن ہو رہے ہیں آج آلو کا کیا بنے گا. جنرلی ہم لوگ اسی قسم کی پریپریشن بڑا رمضان کے لیے کرتے ہیں. فیض بھائی معذرت چاہوں گا کیونکہ وقت ہمارا یہاں پر ختم ہو رہا ہے، انشاءاللہ اگلی نشست پھر آپ سے اسی تعلق سے گفتگو کریں گے. ناظرین جی تو نہیں چاہتا کہ ہم اپنی گفتگو کو یہیں پہ ختم کریں، لیکن مجبوری ہے، ہمارا وقت اس بات کی اجازت نہیں دے رہا کہ ہم کچھ اور باتیں آپ کے سامنے رکھیں. انشاءاللہ اگلی نشست میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.